बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। एक शख्स है जो इस मुल्क के निज़ाम की बिसात को लपेटना चाहता है। एक शख्स है जो इस मुल्क की मईशत को तबाह करना चाहता है। एक शख्स है जो इस मुल्क के इदारों को बर्बाद करना चाहता है। और एक शख्स है जो मुल्क में बदतरीन सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा करके पाकिस्तान को बदतरीन मुआशी बहरान से दोचार करने की कोशिश करना चाह रहा है और उसके हवाले से वो कोशिशें कर रहा है। इन कोशिशों में कभी वो वोट लेने के बावजूद अवाम से, अपने वोटर्स से वोट लेने के बावजूद उनके वोट की तौहीन करता है, पार्लियामेंट से बाहर निकल जाता है और दो सूबों की असेंबलियों को तोड़ने की फिर बातें करता है और फिर असेंबलियां तोड़ने की कोशिश करता है और फिर एक सूबे की असेंबली तोड़ने की एडवाइस गवर्नर को भिजवा देता है। आप बिल्कुल सही समझे हैं, मैं इमरान खान की बात कर रहा हूँ। इमरान खान एक बहुत बड़ी साजिश कर रहे हैं और एक ऐसी भयानक साजिश कि जिसकी कीमत इस मुल्क को नहीं, इस मुल्क के अवाम को भी चुकानी पड़ेगी और इस अवाम को नहीं, इस मुल्क के जमहूरी इदारों को भी चुकानी पड़ेगी और इस मुल्क के पूरे सिस्टम को चुकानी पड़ेगी। वो साजिश क्या है और उस साजिश के पीछे मतलब क्या चीज़ें हो सकती हैं, उन पर मैं आखिर में बात करूंगा। लेकिन इस वक्त मैं बात करना चाहता हूं कि जिस तरह इमरान खान ने पंजाब असेंबली तहलील करने की एडवाइस गवर्नर को भिजवा दी है और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की तहलील के हवाले से सुना जा रहा है कि हफ्ते के रोज एडवाइस गवर्नर को भिजवा दी जाएगी, तो ऐसी सूरत हाल में आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान किस तरह मतलब उसमें मुआशी या सियासी इस्तेहकाम पैदा हो सकता है। नाजरीन, इस शख्स ने ये जब से सियासत में आया है और जब से इसको साजिशी अनासिर ने यानी उस बदतरीन गलीज और बदबूदार इस्टेब्लिशमेंट ने इसकी परवरिश करके हम पर और इस मुल्क पर मुसल्लत किया है, तब से इस मुल्क के हालात, सूरत हाल, मामलात इंतहाई ख़राब होते गए हैं। यहाँ तक कि हमारे मुल्क का जो सियासी ढांचा था या जो सियासी आदाब थे या जो सियासी तर्ज अमल था, वो सारा तबाह होके रह गया है और इस वक्त एक बदतरीन कशमकश की सूरत हाल है और हर किसी का हाथ दूसरे के गिरेबान में है। तो ऐसी सूरत हाल में आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये मुल्क को किस तरफ ले जाने की कोशिश की जा रही है। परवेज़ इलाही ने दे दी एडवाइस, भिजवा दी गवर्नर को, लेकिन इस वक्त तक परवेज़ इलाही खुद मंजर आम से गायब हैं। परवेज़ इलाही ने आकर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। यानी हैरत की बात यह है कि पंजाब असेंबली की तहलील और एडवाइस गवर्नर को भिजवाने का ऐलान पहले होता है और इमरान खान से परवेज़ इलाही की मुलाकात बाद में होती है। वो एडवाइस जो पहले यानी कुछ हफ्ते पहले परवेज़ इलाही से ज़बरदस्ती ली जाती है, उस एडवाइस को सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया जाता है और असली एडवाइस जिस पे वज़ीर आला हाउस की आउटवर्ड की लगी हुई है और रेफरेंस नंबर ये सब लगे हुए हैं, वो बाद में आती है। आखिर मतलब ये सब कुछ क्या है? परवेज़ इलाही क्यों मंजर आम पे नहीं आ रहे हैं? आखिर क्या वजह है कि परवेज़ इलाही असेंबली तहलील नहीं करना चाहते थे? असेंबली को तहलील से बचाने के लिए वो नून लीग से राब्ते कर रहे थे, वो हमजा शहबाज से राब्ते कर रहे थे, वो नून लीग की क़यादत से राब्ते कर रहे थे और उनसे इल्तजाएं कर रहे थे कि आप वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ले आएँ, आप वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का मोशन असेंबली सेक्रेटरीट में सबमिट करवा दें ताकि हम असेंबली को तहलील होने से बचा सकें। लेकिन एक शिकस्त खोरदा नून लीग ने अपनी हिकमत अमली बदल ली, यानी एक शिकस्त खोरदा मुस्लिम लीग नून, जिसने यानी हैरत की बात है कि तादाद पूरी ना होने के बावजूद भी जो है वो इसी अपना नून लीग ने सरेंडर कर दिया। ये हैरान कुन बात है। आदाद व शुमार और जो फिगर्स हैं वो आपके सामने जब आते हैं तो आप हैरान रह जाते हैं, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह हमें हैरत होती है कि आखिर इस मुल्क में हो क्या रहा है और आखिर इस मुल्क में चल क्या रहा है। लेकिन जब परवेज़ इलाही नून लीग की क़यादत से राब्ते करते हैं तब नून लीग अपनी हिकमत अमली बदल चुकी होती है। नवाज शरीफ की तरफ से सख्त हिदायत जारी कर दी जा चुकी होती हैं
اور نون اپنا نواز شریف کی طرف سے رانا ثناء اللہ، خواجہ آصف، خواجہ سعد رفیق، تاران اور ان سب کو ڈانٹ پلائی جا چکی ہوتی کہ آپ کیا کر رہے تھے۔ آخر نون لیگ کی جو مقامی قیادت ہے یا جو پنجاب اسمبلی سے تعلق رکھنے والے اراکین اسمبلی ہیں، انہوں نے آپ کی ہم تک شکایات کیسے پہنچائیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی حکمت عملی غلط تھی۔ آپ نے لاہور جا کے جس طرح کی بڑکیں ماری اور جس طرح آپ نے ان بندوں کو ایکسپوز کیا جو کسی نہ کسی طریقے پہ کسی نہ کسی سطح پر آپ کی حمایت کر رہے تھے، آپ نے ان کو بھی ایکسپوز کر دیا۔ اور اس کے علاوہ حیران کن بات یہ ہے کہ عین ٹائم پر عین اس وقت جو ہے وہ اسمبلی اپنا بائیکاٹ کیا گیا جب ووٹ آف کانفیڈنس لیا جانا تھا۔ یعنی یہ وہ چیز تھی، یہ وہ لمحہ تھا کہ جس کو انہوں نے وٹنس کرنا تھا، لیکن اس وقت یہ چلے گئے اور پھر نتیجہ یہ نکلا کہ جو حاضری اس کے باوجود کہ جو اٹینڈنس رجسٹرڈ تھا اس پہ پی ٹی آئی اور کاف لیگ کے صرف 181 جو ایم پی ایز تھے ان کے دستخط تھے۔ یعنی اگر اس صورتحال میں دیکھیں تو پانچ تو اعلانیہ غیر حاضر تھے، اس کے علاوہ 3 بیرون ملک تھے اور 2 مزید اراکین اسمبلی نہیں آئے تھے۔ یعنی اگر 90 میں سے آپ 10 نکال دیں تو پھر بچتے ہیں یعنی تقریباً 180، یعنی 180 یا 181، چلو ایک کوئی آیا ہوگا، 181۔ تو اگر بلال وڑائچ کو ملا دیں تو پھر 181 بنتے ہیں۔ تو جب ان کے اراکین کے دستخط جو ہے وہ اٹینڈنس رجسٹرڈ پہ 181 تھے تو پھر 186 کیسے ہوئے؟ اور جب 186 کا نمبر یا فگر جو میجک فگر تھا وہ فیک تھا تو پھر ہائی کورٹ میں اس پر اعتراض کیوں نہیں اٹھایا گیا اور کیوں خاموشی اختیار کی گئی اور گورنر نے کیوں ان نتائج کو خاموشی کے ساتھ ایکسیپٹ کر لیا؟ اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ شکست کے بعد اب یہ چیزیں ثانوی ہو گئی تھیں۔ اب اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے نون لیگ نے اپنی پالیسی بدل لی۔ اب نون لیگ یعنی مکمل طور پر جو ہے وہ اس پنجاب اسمبلی میں یا پنجاب حکومت مکمل طور پر کرنا چاہ رہی تھی، کیونکہ نون لیگ نے جو اپنے طور پر معلومات اکٹھی کی ہے یا مقامی قیادت سے جو رپورٹس حاصل کی ہیں اس کے مطابق اگر پنجاب اسمبلی میں پنجاب اسمبلی کے انتخابات ہوتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی دور دور تک نظر نہیں آئے گی، یا پھر شاید اپوزیشن بینچز پر بیٹھنے جتنی اس میں یا کاف لیگ میں صلاحیت رہے۔ اور اس کے علاوہ ظاہر ہے کہ خیبر پختونخوا میں آپ کو پتہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے بہت اچھا کام کیا ہے اور وہاں ان کی پوزیشن اچھی ہے، اور اس مرتبہ اگر اس کو عمران خان کو بیساکھیاں نہ ملی اور ہیلی کاپٹر اور جہاز نہ ملے تو عمران خان کسی صورت یہ انتخابات جو ہوں گے دونوں اسمبلیوں کے یہ نہیں جیت سکتے۔ اور مسئلہ یہ ہے کہ اگر ان 2 اسمبلیوں کے انتخابات ہوتے ہیں تو پھر اس ملک میں انتخابات کا توازن بگڑ جائے گا، یعنی پھر آئندہ جو انتخابات ہوں گے وہ پھر سندھ، بلوچستان، اپنا قومی اسمبلی، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے ہوں گے، لیکن پنجاب اور بلوچستان اس کے کے پی کے نہیں ہوں گے۔ تو ایسی صورتحال میں ظاہر توازن بگڑ جاتا ہے۔ تو بہرحال ایسی صورتحال میں نواز شریف نے فوری طور پر مریم نواز کو واپس بھیجنے کا حکم دیا ہے، اور حمزہ شہباز کی بھی اچھی خاصی یعنی ان کے درمیان بھی تھوڑی سی تلخ کلامی یا تلخی ہوئی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ اس نے نواز شریف نے ایک مرتبہ پھر یہ اشارہ دیا ہے کہ اگر پی ڈی ایم کی اتحادی جماعتیں چاہیں تو پاکستان میں عام انتخابات ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، اب آتے ہیں اس بڑی خبر کی طرف جس کا میں نے شروع میں آپ سے ذکر کیا تھا کہ ایک بہت بڑی خبر اور بہت بریکنگ نیوز وہ یہ ہے کہ وزیر اپنا عمران خان نے صدر عارف الوی سے رابطے شروع کر دیے ہیں، یعنی ٹیلی فون پر رابطے۔ ان ٹیلی فونک رابطوں میں عارف الوی پر یہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ وزیر اعظم کو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ویسے بھی 16 جنوری کو قومی اسمبلی کا اجلاس ہونا ہے، تو اس حوالے سے اس وقت جو اسٹریٹجی استعمال کی جا رہی ہے اور گزشتہ شب جو ان کی میٹنگ ہوئی ہے اسد عمر، فواد چودھری، اپنا شاہ محمود قریشی، عمران خان
کہ اس میں یہ دیکھا جا رہا ہے کہ عمران خان اپنا MQM کون سا رخ اختیار کرتی ہے. اگر تو MQM کوئی دوسرا رخ اختیار کرتی ہے تو پھر MQM سے خفیہ رابطوں کی کوشش کی جائے گی, اور جب MQM کی طرف سے گرین سگنل ان کو مل جاتا ہے تو پھر صدر کو کہا جائے گا, تو پھر صدر سے کہا جائے گا کہ وہ وزیر اعظم کو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہیں. اور اس حوالے سے جو حکمت عملی ہے وہ مرتب کی جا رہی ہے, اور اس حوالے سے پلاننگ بھی کی جا رہی ہے, اور اس حوالے سے رابطے بھی کیے جا رہے ہیں, اور اس حوالے سے پیپر ورک بھی کیا جا رہا ہے. تاہم عارف علوی اس وقت تک اس بات کے مخالف ہیں, اور وہ عمران خان کو متواتر سمجھا رہے ہیں کہ ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے, اور اگر اس حد تک ہم پہنچے تو پھر اس کے جو کانسیکوینسز ہوں گے وہ ہم برداشت نہیں کر سکیں گے. اس کے کانسیکوینسز PTI برداشت نہیں کر سکے گی. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ ہم جس طرح سسٹم چل رہا ہے اس کو چلنے دیا جائے. ناظرین, آپ کو پتا ہوگا کہ عارف علوی خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلی کی تحلیل کے بھی مخالف تھے. تاہم اس وقت جو کنڈیشن ہے وہ یہ ہے کہ عارف علوی نے BBC کو انٹرویو دیتے ہوئے اس چیز کا اعتراف کیا ہے کہ عمران خان کی طرف سے اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی, تاہم اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ایک ہی جواب آیا, ایبسلوٹلی ناٹ. اسی کے ساتھ ہی ناظرین اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.